سینئر صحافی اور ممبر پریس فاؤنڈیشن اے جے کے طارق ڈار کی والدہ محترمہ کی نماز جنازہ کھویرٹا آزاد کشمیر میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں بڑی تعداد میں سیاسی و سماجی مذہبی و دینی شخصیات، شہریوں اور ثقافتی برادری نے شرکت کی۔ اس جنازہ میں صدر کشمیر پریس کلب میرپور راجہ حبیب اللہ خان اور صدر سینٹرل یونین آف جرنلسٹ ظفیر بابا بھی شریک ہوئے اور اس موقع پر مرحومہ کے بلند درجات کے لیے اللہ کے حضور دعا کی گئی۔ اس موقع پر صدر پریس کلب میرپور راجہ حبیب اللہ خان اور صدر سینٹرل یونین آف جرنلسٹ ظفیر بابا نے اظہار تعزیت بھی کیا اور کہا کہ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔